अजीज़ दोस्तों, हम मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी के बारे में बात करते हैं, जिनका दावा मसीहियत, दावा महदियत और दावा नबूवत है। आज सोचा कि उनके बारे में कि उनकी आदात क्या थी और वो उनकी जो रोज़मर्रा के मामूलात थे वो क्या थे। यानी कि आप किस तरह से रहते थे, क्या पहनते थे, क्या खाते थे, क्या चीज़ें पसंद करते थे, क्या नहीं करते थे। तो सोचा आज इस पर बात हो जाए। फिर उसके बाद ये जो सिलसिला है, अगर एक वीडियो में पूरा हो गया तो ठीक, वरना दूसरी वीडियो में इसको हम मुकम्मल करेंगे। मिर्ज़ा साहब की जहाँ तक मिर्ज़ा साहब के हुलिया का ताल्लुक़ है कि मिर्ज़ा साहब कैसे दिखाई देते थे, आपका चेहरा कैसा था, आपकी शक्ल कैसी थी, तो आप ये उनकी तस्वीर से देख सकते हैं। और मिर्ज़ा साहब की तस्वीर से आपको वाज़ेह तौर पे अंदाज़ा हो जाएगा कि मिर्ज़ा साहब किस तरह से दिखाई देते थे। आप के बारे में मैं जो भी बात करूँगा और वो उनके घर वालों के हवाले से, मतलब मैं अपने पास से कोई ऐसी बात या किसी उनके मुखालिफ की तहरीर से बात नहीं करूँगा, बल्कि उनके अपने साहबजादगान और उनके जो अपने मानने वाले हैं जो कुछ उन्होंने बयान किया है, बल्कि यूँ कहना मुनासिब होगा कि उनके साहबजादगान, उनकी अहलिया, तो उन लोगों की जो बयान किया है कि मिर्ज़ा साहब क्या करते थे, क्या खाते थे, क्या पीते थे, बात वो होगी। किसी मुखालिफ की मैं हवाला नहीं दूँगा। सीरतुल महदी के हिस्सा दोम के अंदर जो सफ़ा 125 से शुरू होकर ये तकरीबन 137 तक इनकी आदात और खसलत का बयान है, मैं वो आपके सामने रखूँगा। तो आपको इससे अंदाज़ा हो जाएगा कि मिर्ज़ा साहब जो थे वो क्या खाते थे, कैसे रहते थे, क्या चीज़ थे। सीरतुल महदी में लिखते हैं कि मिर्ज़ा साहब जो थे वो जैसा आपका चेहरा तस्वीर वगैरह से ज़ाहिर है। अब उसके अलावा कि आपके बारे में कि मिर्ज़ा साहब की एक ये आदत थी कि मिर्ज़ा साहब गर्मियों के अंदर भी सर्दियों के कपड़े पहना करते थे। मिर्ज़ा साहब को गर्मियों में भी सर्दी लगा करती थी और अक्सर ये जो है कहते हैं कि गर्मियों में लोगों की अक्सर सर्दियों के अंदर पाँव की एड़ियाँ जो हैं वो फट जाती हैं, लेकिन मिर्ज़ा साहब की गर्मियों के अंदर एड़ियाँ फट जाया करती थी। और आप मतलब गर्मियों में गर्म कपड़े पहनते थे, जिसकी वजह से पसीना बेइंतहा आता था। और यहाँ पे वो उनके घर वाले कहते हैं कि जी उनके पसीने में बू नहीं होती। इसका आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि कैसे पसीने में बू नहीं होगी। मिर्ज़ा साहब के जिस्म से बू के भभोके उठ रहे होते होंगे। ज़ाहिर है उनके मानने वाले और उनके घर वाले तो यही कहेंगे कि जी पसीने की बू नहीं थी। जो शख्स गर्मी में सर्दी के कपड़े पहनता हो और पसीने से शराबूर हो, उसका ये कहना कि वो उसका जिस्म मुताफ़र नहीं होगा। बाहर ये चीज़ आप देख लीजिए कि वो क्या। मिर्ज़ा साहब अपने पसीने को जज़ब करने के लिए कभी बुनैन तक नहीं पहनते थे। और दूसरा आलम ये था मिर्ज़ा साहब का कि मिर्ज़ा साहब अगर कमीज़ का बटन है तो वो कोट में लगा हुआ है, अगर कोट का बटन है तो वो कमीज़ के काज में लगा हुआ है। मतलब आपको बिल्कुल इस चीज़ का होश नहीं होता था कि क्या चीज़ मैंने पहनी है और क्या नहीं पहनी। कहते हैं कि गर्मियों में मलमल का कुर्ता, लेकिन पजामा नीचे जो था वो आप गर्म पहनते थे और वो भी ढीला सा, क्योंकि उस वक़्त ये, लेकिन ख़ास तौर पे मिर्ज़ा साहब दिन को ये ऊपर का लिबास जो था यानी कुर्ता वग़ैरह ये उतार दिया करते थे और सिर्फ़ अपने एक वो पजामे की बजाय एक लुंगी या चादर तहमद जिसे कहते हैं वो बांध दिया करते थे। तो मिर्ज़ा साहब जो थे वो नंगे बदन फिरा करते थे घर के अंदर, लेकिन सर्दियों के अंदर वो जनाब 2-2 कोट पहना करते थे। आगे वो चल के लिखते हैं कि जुराब के बारे में कि इस तरह जुराबें पहना करते थे मिर्ज़ा साहब के कभी उसका एड़ी वाला हिस्सा जो था जुराब का वो ऊपर पाँव की तरफ आता था, कभी वो आगे से लटका रहता था। मिर्ज़ा साहब को कतई तौर पे अंदाज़ा नहीं था कि वो जुराब उल्टी कैसे है, सीधी कैसे है, पहननी कैसे है और किस तरह से है। यही मामला जूतियों के साथ था। मिर्ज़ा साहब जूती भी जो पहनते थे, कभी दाएं पाँव में बाईं जूती पहन लेते थे और बाएं पाँव में
دائیں پہن لیتے تھے۔ مرزا صاحب کو اس کا بھی علم نہیں ہوتا تھا۔ آگے لکھتے ہیں کہ صفائی کا اس قدر اہتمام تھا کہ بعض اوقات کہ گھر میں کوئی بندہ نہ ہو تو کہتے ہیں کہ بیت الخلاء میں ٹوائلٹ میں جا کے یہ خود فنائل ڈال دیا کرتے تھے۔ اب یہ ستم کی بات یہ ہے، کتنی مذاق خیز بات ہے کہ مرزا صاحب اپنی صفائی کے لیے گرم پانی کا لوٹا تو خود رکھ نہیں سکتے بیت الخلاء میں، اور وہ اس کے لیے بھی انہوں نے ایک خادمہ رکھی ہوئی تھی، جائے کہ یہ خود بیت الخلاء میں جا کے فنائل ڈالے۔ بہرحال یہ ان کا معاملہ کہ یہ کیا کہتے ہیں۔ کپڑوں کی احتیاط کے بارے میں یہ فرماتے ہیں کہ ان کا یہ عالم تھا کہ مرزا صاحب نے کبھی اپنے کپڑے رات کو اتار کے کھونٹی پہ نہیں ٹانگے تھے، ہمیشہ اپنے سرہانے نیچے رکھ لیا کرتے تھے کہ اسی پہ صبح اٹھے تو اس سے پہلے رات کو اتارے، تکیے کے نیچے اس کو تکیہ بنایا اور کام کر لیا۔ اس سے یہ مراد یہ ہے کہ وہ حتیٰ کہ خود لکھتے ہیں، خود ان کے صاحبزادے لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ صبح کو ان کی ایسی حالت ہو جایا کرتی تھی کہ اگر کوئی فیشن کا دل دادا اور سلوٹ کا دشمن ان کو دیکھ لے تو سر پیٹ لے۔ یعنی کہ جو شخص صفائی پسند ہو، جو شخص کپڑوں کی نفاست کا قائل ہو، وہ اگر دیکھ لے تو اپنا سر پیٹ کے رہ جائے کہ یہ شخص، مطلب یہ ہے کہ صفائی جسے قرآن جو ہے، جسے اسلام جو ہے نصف ایمان قرار دیتا ہے، مرزا صاحب کے کپڑوں کا یہ عالم تھا۔ آپ کے پاس کنجیاں ہوتی تھی جو اپنے اوزار بند کے ساتھ یہ لٹکا کے سامنے پھرا کرتے تھے، باندھ کے رکھا کرتے تھے اور یہ چلتے تھے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ مرزا صاحب کبھی روز کپڑے نہیں بدلا کرتے تھے، بلکہ جب یہ دیکھتے کہ کپڑوں میں سے بو آنی شروع ہو گئی ہے، کپڑے اب اس قابل نہیں رہے کہ مطلب جس کو کہ عام لوگ برداشت کریں، پھر بدلا کرتے تھے، ورنہ مرزا صاحب کپڑوں کو ہر روز تبدیل نہیں کیا کرتے تھے۔ ان کے لکھنے والے کہتے ہیں کہ آپ روز کپڑے نہیں بدلا کرتے تھے، بلکہ جب ان کی صفائی میں فرق آنے لگتا تو تب بدلتے۔ اب آپ کو جہاں تک کھانوں کا شوق ہے، کھانے کے بارے میں ان کو مرغ، تیتر، بٹیر، اس قسم کے مرغ، پلاؤ، یہ چیزیں جو تھیں آپ کی پسندیدہ غذائیں تھیں۔ حالانکہ آپ اکثر کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو تھے مرزا صاحب یہ بڑی سادہ غذا کھاتے تھے۔ مرزا صاحب بائیں ہاتھ سے کھاتے تھے، بائیں ہاتھ سے اکثر پیا کرتے تھے، کیونکہ کہتے ہیں کہ ان کے دائیں ہاتھ پہ جوانی میں کسی کو چوٹ لگی ہوئی تھی۔ مرزا صاحب ولایتی بسکٹوں کو بھی جائز فرماتے تھے، حالانکہ ان کو پتہ تھا کہ اس میں چربی اور کبھی کبھی سور کی چربی استعمال ہوتی ہے، لیکن یہ اس کو بھی استعمال کر لیا کرتے تھے۔ یہ آپ کو اس کے بارے میں کوئی ایسی ہچکچاہٹ نہیں تھی۔ اور آپ کا جو پسندیدہ مرغ پلاؤ، انڈے کباب، فرنی اور جہاں تک پھلوں کا تعلق ہے، اس میں ہر قسم کا جو خاص پھل ہے وہ آپ کا پسندیدہ تھا۔ بازاری مٹھائیوں میں بھی آپ کو کسی قسم کی، چاہے وہ ہندوؤں کی بنی ہو، کسی قسم کا کوئی پرہیز نہ تھا، اور نہ آپ اس کے بارے میں کچھ ایسی بات کرتے تھے، کھا لیتے تھے۔ اسی طرح آپ انگور، بمبئی کا کیلا، ناگپوری سنترے، سیب، سردے اور آم آپ کو کافی پسند تھے۔ حتیٰ کہ جو سافٹ ڈرنکس ہیں ان کے بارے میں یہ سوڈا، لیمونیڈ، جنجرز وغیرہ بھی کھاتے تھے۔ اور پان بھی کبھی کبھی دل کی تقویت کے لیے یہ پان بھی کھا لیا کرتے تھے مرزا صاحب۔ مرزا صاحب اکثر کھانے سے پہلے ہاتھ جو تھے وہ دھویا نہیں کرتے تھے، بلکہ ہاتھ کھانے کے بعد دھویا کرتے تھے، لیکن کھانے سے پہلے کبھی کبھار اگر ہوا تو دھو لیا، ورنہ گندے ہاتھوں سے ہی کھانا کھا لیا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ مرزا صاحب جو تھے وہ کہتے ہیں کہ کبھی اگر ادویات کے استعمال کی بات ہوتی تو آپ جو ہے وہ سیرپ یا قونین یا فولاد وغیرہ کیسی ہی تلخ اور بد مزہ دوا ہو اسے بے تکلف پی لیا کرتے تھے، یقیناً پی لیا کرتے ہوں گے، کیونکہ مرزا صاحب جو شخص ریڈ وائن پینے کا وہ عادی ہو، اس کے لیے اس جیسی تلخ چیزیں یا ایسی بدبودار چیزیں جو ہوتی ہیں اس کے لیے کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ آگے ان کی مزید باتیں جو ہیں کہ مرزا صاحب کی روٹین روزمرہ کی کیا تھی، کس سے ٹانگیں دبوایا کرتے تھے، کون ان کی خدمت کیا کرتی تھی، کون ان کے جسم کی مالش کیا کرتی تھی، یہ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں آپ سے بات کریں گے۔ آپ کا بہت شکریہ، لیکن یہ چیز ذہن میں رکھیے گا، میں آپ سے عرض کر دوں کہ مرزا غلام احمد صاحب قادیانی اپنے دعوی جات میں مفتری تھے، کاذب تھے اور اللہ پر ایمان نہ رکھنے والے دہریہ انسان تھے۔ مرزا صاحب کا اللہ سے کوئی تعلق نہیں تھا، مرزا صاحب کا کوئی دعویٰ خدا کی طرف سے نہیں تھا، یہ سب کچھ مرزا صاحب کے کاذب اور مفتری ہونے کا واضح ثبوت۔ آپ کا بہت شکریہ، ہماری بات جاری ہے۔